تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا رب ہے۔ السلام علیکم ویورز، آئی ایم طلعت مسعود بلوچ فرام وزیر آباد۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ پاک ہمیشہ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا نگہبان و مددگار ہو، آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے اور ہر وقت اپنی پناہ میں رکھے، آمین۔ آج کی ویڈیو میرے پیارے بھائی، میرے پیارے دوست منیر کیٹل فارم آف خرون آباد کی ہے۔ انشاءاللہ بڑی انفارمیٹیو ویڈیو ہے، شروع سے آخر تک دیکھیے گا، آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ منیر بھائی ہمیشہ کی طرح 11 خوبصورت بچھڑیاں پیور چلستانی اور سائیوال کی نسل لے کر آئے ہیں۔ ان کی قیمت فی پٹھا 55,000 یعنی 55,000 کے حساب سے ان کی قیمت ہے، نہایت ہی مناسب قیمت ہے اور اے پلس کوالٹی کے جانور ہیں۔ ہر جانور ایک سے بڑھ کر ایک ہے، لمبی بیل ہے، ہائٹ ہے، لینتھ، ناف، جالر میں سارے ایس او پی پورے ہیں۔ ہارون آباد میں گائے، بھینس، بیل کے مین ڈیلر مانے جاتے ہیں۔ دنیا بھر سے کال کر کے آپ ان سے آرڈر بک کروا سکتے ہیں، فون اٹھائیے، نمبر کمائیے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں، ہر بچڑی کا وزن کسی کا 2.5 من ہے، کسی کا 2.75 من اور کسی کا 3 من صافی ہے۔ کسی بھی میرے بھائی کو تازہ سوئی ہوئی گائے، پیور نیلی راوی بھینس یا بیل خریدنا چاہتا ہو تو نہایت فلی ڈسکاؤنٹ پر جانور اویلیبل ہیں۔ آزمائش شرط ہے، کارگو کی سہولت پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے۔ تو منیر بھائی کہتے ہیں کہ